السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈرامس چینل میں خوش آمدید دوستو۔ ڈرامس سیریل جلن کی نئی پرومو میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ نشا باز نہیں آ رہی، لیکن چونکہ اسفن نے بھی اس کا ساتھ دینے کا فیصلہ کر لیا ہے تو نشا جیسی بد چلن لڑکی کو اور کیا چاہیے۔ دوستو آپ دیکھیں گے کہ ہاسپٹل میں بھی دونوں ایک دوسرے کے ساتھ راز و نیاز کر رہے ہوتے ہیں، اور پھر نشا کے اماں ابا ان لوگوں کو دیکھ لیتے ہیں۔ نشا کے ابا کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے اور وہ ان کے منہ پر تھپڑ لگاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تمہیں شرم نہیں آئی، اپنی ہی بہن کے گھر میں نقب لگا کے بیٹھی ہوئی تھی اور پھر ان کو ہاتھ سے کھینچتے ہوئے زبردستی گھر لے جانا چاہ رہے ہوتے ہیں۔ دوستو آپ دیکھیں گے کہ نشا اور اسفن نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ دونوں اس رشتے کو ایک نام دیں گے، لیکن ادھر مینو کی تکلیف کا کسی کو اندازہ نہیں ہے۔ نشا کے لیے نیا آنے والا رشتہ اس کے بابا کو قبول ہے، لیکن نشا نے بھی کہہ دیا ہے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتا دیا تھا، لیکن اب بھی بتا رہی ہوں کہ اگر زبردستی کی تو لوگ آپ کو پتھر ماریں گے۔ تو دوستو آپ دیکھیں گے کہ نشا جو کہ کسی طرح سے راضی نہیں ہوگی، کیونکہ اسے اسفن کا ساتھ جو حاصل ہے، اسفن کا بھروسہ جو حاصل ہے، اسی وجہ سے وہ ایک اور غلط قدم اٹھانے والی ہیں۔ تو آپ کو کیسا لگا ضرور بتائیے گا۔ شکریہ۔